لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. کہ وہ آئے کلام الہی سے ہماری روحوں کو منور کرے. قاری محمد عادل. الشيطان الرجيم. الأنفال. قل الأنفال لله والرسول. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال من المؤمنين
صدق الله العلي العظيم. حاصل کر رہے تھے تلاش علم تو پہنچ گیا کہاں سے کہاں تک جہاں میں بتا تو صحیح وہ کون سا سبق ہے جو خدا نے نہیں دی کہ وہ آئے اور کلام الہی سے ہماری روحوں کو منور کرے. قاری عبداللہ جان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Oh.
كما صدق الله العلي.